باطل تھے وہ قانون کے اب رکھوالے ہیں. نئی سی نظم پڑھتا ہوں, بالکل نئی سی نظم, کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو کچھ پرانا نہ سناؤں. جی, جو کل تک قاتل تھے وہ قانون کے اب رکھوالے ہیں, اور قانون کے اب رکھوالے ہیں, جو کل تک قاتل تھے وہ قانون کے اب رکھوالے ہیں. مدرسے پہ کہا جا رہا ہے کہ ترنگا پھہرایا جائے, میں پڑھتا ہوں کہ وہ جو اپنی چھت پر ترنگا تلک نہیں پھہراتے, وہ اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں پھہراتے, وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے, وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے. ناگپور کے مکھیالے پر جس دن پہرے کا ترنگا, پوری ہمت سے یہ سچ بول رہا ہوں, شخص شامل ہونا چاہیے میرے ان دوسروں میں, کہ آر ایس ایس کے مکھیالے پر جس دن پہرے گا ترنگا, اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا, اور لوگوں کو لگتا ہے اچھے دن آنے والے ہیں, کہ اچھے دن تو نہیں ملے چہرہ مایوس ملا ہے آدمی, اچھے دن تو نہیں ملے چہرہ مایوس ملا ہے, لفاظی کرنے والا عمدہ جاسوس ملا ہے, لفاظی کرنے والا عمدہ جاسوس ملا ہے, ادھر سال کی قیمت 200 کے اس پار کھڑی ہے, ادھر سال کی قیمت 200 کے اس پار کھڑی ہے, بھارت کی گدی کو جب سے یہ منحوس ملا ہے, بھارت کی گدی کو جب سے یہ منحوس ملا ہے, کتنے اچھے دن آنے والے ہیں.